Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulihil amin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innal insana ladhulumun kaffar. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم ناظرين اپ تمام کا اس خلاصے قران نامی پروگرام میں استقبال ہے خوش آمدید ہے پچھلی ملاقات میں ہم بارہویں پارے کے آخر کے حوالے سے سورہ یوسف کے ابتدائی حصے اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے جڑے مختلف واقعات کا تذکرہ کر رہے تھے اور بات یہاں تک پہنچی تھی کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی تو بادشاہ نے انہیں جیل سے رہا کرنے کا حکم جاری کیا لیکن یوسف علیہ السلام نے ایک آپشن رکھا کہ میں جیل سے ایسے باہر نہیں آؤں گا پہلے میری بے گناہی ظاہر کی جائے اور عورتوں سے پوچھا جائے کہ ان کا اصل معاملہ کیا تھا چنانچہ بادشاہ نے بلایا عورتوں کو اور بلانے کے بعد تمام عورتوں کو جمع کیا گیا فَسَلْهُمَا بَالُ النِّسْوَةِ اللَّاتِ قَطَّعْنَا اَيْدِيَهُنَّ اِنَّ رَبِّ بِكَيْدِهِنَّ عَلِيمٌ پوچھا گیا مَا خَطْبُكُنَّ اِذَا رَاوَدْتُنَّ يُوسُفَ عَن نَّفْسِهِ کہ کیا معاملہ ہے قُلْنَا حَاشَ لِلَّهِ مَا عَلِمْنَا عَلَيْهِ مِن سُوءٍ تو ان تمام لوگوں نے کہا اللہ کی پناہ ہم نے اس میں کوئی برائی نہیں دیکھی مَا عَلِمْنَا عَلَيْهِ مِن سُوءٍ وہ کوئی برا نہیں ہے اور پھر اس کے بعد ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمَخُنْهُ بِالْغَيْبُ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدِ الْخَائِنِينَ اور جو عزیز مصر کی بیوی تھی اس نے خاص طور سے کہا جو تیرہویں پارے کی پہلی آیت وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ برائی کوئی بھی کر سکتا ہے برا کرنے کا خیال کسی کے بھی دل میں آ سکتا ہے اس لیے کہ نفس امارہ ہر کسی کے ساتھ لگی ہوئی ہے جو انسان کو برائی کی طرف لے کر جاتی ہے لیکن اللہ بخشنے والا ہے رحم کرنے والا ہے انسان کو برائی سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے حضرت یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ظاہر ہو گئی لوگوں کو پتا چل گیا کہ ان کا قصور نہیں تھا سارا قصور عزیز مصر کی بیوی کا تھا یوسف علیہ السلام کے سامنے ایک آپشن رکھا بادشاہ مصر نے وقال الملک اتونی بہی استخلص لنفسی فلما کلمہ قال انک اليوم لدینا مکین امین کہا ہم آپ کو ایک عہدہ ایک پوسٹ دینا چاہتے ہیں یوسف علیہ السلام نے کہا اجعلنی علی خزائن الارض کہ مجھے زمین کے خزانے کا مالک بنا دیجئے انی حفیظ علیم بے شک میں اس کی حفاظت بھی کرنے والا ہوں مجھے معلوم بھی ہے کہ خزانے کو کس طریقے سے استعمال کیا جائے دیکھیں شریعت میں عہدہ پوسٹ مانگنا یہ غلط ہے لیکن اگر کسی کو یہ معلوم ہو کہ کوئی ذمہ داری کو نہیں نبھا سکتا یا نہیں نبھا رہا ہے میں ذمہ داری کو بخوبی ادا کر سکتا ہوں تو ایسے شخص کو آگے بڑھ کر اس ذمہ داری کو قبول کرنا چاہیے یوسف علیہ السلام امانت دار تھے جانکار تھے ان کے پاس علم تھا نبی تھے انہوں نے مستقبل کے حوالے سے دور اندیشی کا مظاہرہ کیا انہیں دکھائی دے رہا تھا ایک خواب کے ذریعے کہ آگے آنے والے چند سال بڑی مشکل ہوں گے مصر والوں کے لیے تو انہوں نے زمین کے خزانے کا مالک بننے کا آفر کیا وزیر خزانہ بننے کی خواہش ظاہر کی چنانچہ انہیں وزیر خزانہ بنا دیا گیا ایک لمبا عرصہ گزرا اچھے سات سال ختم ہوئے اس کے بعد سات برے سال کا آغاز ہوا ملک کے مختلف علاقوں میں مختلف قصبوں میں قحط سالی پڑی لوگوں نے آ کر مصر میں غلہ اور اناج لینا شروع کیا یوسف علیہ السلام کے بھائی بھی قحط سالی کے بعد آئے لیکن وہ یوسف علیہ السلام کو پہچان نہیں سکے یوسف علیہ السلام انہیں پہچان گئے فَعَرَفَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ مُنْكِرُونَ وہ لوگ نہیں پہچان سکے یوسف علیہ السلام پہچان گئے یوسف علیہ السلام نے معمولی سے پیسے کے عوض سارے لوگوں کو غلہ اناج دے رہے تھے اپنے بھائیوں کو بھی دیا لیکن اپنے بھائیوں کو غلہ دینے کے ساتھ ساتھ انہوں نے ان کا پیسہ بھی انہیں واپس کر دیا قَالُوا يَا أَبَانَا مُنِعَ مِنَّ الْكَيْلُ فَأَرْسِلْ مَعْنَا أَخَانَا نَقْتَلْ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ یوسف علیہ السلام نے ان سے ان کی خیریت پوچھی سارے معاملات پوچھے انجان بن کر ان کے گھر والوں کی کیفیت پوچھی تو ان بھائیوں نے بتا دیا کہ ہمارا ایک اور بھائی ہے جس کا نام بنیامین ہے اسے ہم لے کر نہیں آئے ہیں
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ بالکل باپ اور ماں دونوں کے ساتھ سگے بھائی تھے بنیامین، چنانچہ کہا اگلی بار جب آنا تو اپنے بھائی کو بھی لے کر آنا۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ دریا دلی کا مظاہرہ کیا، مال بھی دے دیا، پیسے بھی واپس کر دیے، بنیامین کو لے کر آنے کی نصیحت کی۔ پھر جب یہ لوگ اپنے علاقے میں پہنچے، باپ کے پاس پہنچے، گھر میں پہنچے، تو کہا کہ دیکھیں ہمارے ساتھ ایسا اور ایسا کیا گیا، وزیر خزانہ نے ہمارے ساتھ یہ دریا دلی کی ہے اور یہ کہا ہے کہ اگلی بار آنا تو اپنے اس بھائی کو بھی لے کر آنا، اس بھائی کا بھی حصہ اس کو دیا جائے گا۔ باپ نے پھر خدشات کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ پھر آئندہ جس طریقے سے تم لوگوں نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا تھا، ہو سکتا ہے اس کے ساتھ بھی ویسے کر دو۔ خدشے کا اظہار انہوں نے کیا۔ بہرحال یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس یہ بھائی دوبارہ آئے مصر میں، بنیامین کو لے کر آئے۔ ولما دخلوا علی یوسف آوا الیہ اخاہ قال انی انا اخوک فلا تبتئس بما کانوا یعملون۔ بنیامین کو لے کر آئے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے تدبیر کی، تدبیر یہ کی کہ ان بھائیوں کے سامان کو تیار کرایا، تو یہ بھی کہہ دیا جو سامان ناپنے والے تھے، غلہ ناپنے والے تھے، کہ ہمارا جو خاص برتن ہے اس برتن کو بنیامین کے سامان میں رکھ دیا جائے، اور تدبیر کی، پلاننگ کی۔ جب یہ قافلہ نکلنے لگا تو اعلان آیا، فلما جہازہم بجہازہم جعل السقایۃ فی رحل اخیہ ثم اذن مؤذن ایتھا العیر انکم لسارقون۔ اعلان کیا گیا کہ اے قافلے والو تم نے چوری کی ہے، تو انہوں نے کہا کہ کیا چوری ہوئی ہے، تم کیا گم پاتے ہو؟ قالوا نفقد صواع الملک، کہا کہ ہمارے بادشاہ کا پیالہ غائب ہو گیا ہے۔ چنانچہ تلاشی لی گئی، تلاشی لے جانے کے بعد جب بنیامین کے سامان میں وہ پیالہ یا وہ برتن ملا، تو بدلے کے طور پر جو معاہدہ ہوا تھا کہ جس کے سامان میں ملے گا اسے ہم چھوڑیں گے نہیں، اسے اپنے پاس مقید کر لیں گے، چنانچہ بنیامین کو اپنے پاس رکھ لیا۔ بھائیوں نے کہا کہ پہلے ہی یا ایھا العزیز ان لہ ابا شیخا کبیرا فخذ احدنا مکانا انا نراک من المحسنین، کہا اے عزیز مصر، اے وزیر خزانہ، ان کا ایک بوڑھا باپ ہے، ان کی جگہ پر ہم میں سے کسی کو رکھ لو، ہم آپ کو اچھا سمجھتے ہیں۔ قال معاذ اللہ انا خدا الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون، کہا چوری کرے کوئی اور، سزا بھگتے کوئی اور، کسی اور کو ہم چوری کرنے والے کے بدلے اپنے پاس رکھ لے، ایسا ہم نہیں کریں گے، اگر ایسا کریں گے تو ظالم ہوں گے۔ یہ بھائی بنیامین کو چھوڑ کر چلے گئے، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے، تو انہوں نے کہا کہ بنیامین کہاں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس نے چوری کی تھی اور چوری کی سزا اسے ملی ہے۔ واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي اقبلنا فيها، کہا اگر پوچھ سکتے ہیں آپ تو گاؤں والوں سے پوچھ لو، قافلے والوں سے پوچھ لو، ہم اپنی بات میں سچے ہیں۔ قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل، یعقوب علیہ السلام نے کہا یہ تمہاری ہی کوئی پلاننگ ہے، تمہاری ہی کوئی سازش ہے، جیسا تم نے پہلے کیا تھا، لیکن اب بھی میں صبر کرتا ہوں، پہلے جیسے صبر کیا تھا۔ وتولى عنهم وقال يا اسف على يوسف، حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کے حوالے سے بڑے پریشان، بڑے مغموم ہوئے، وابيضت عيناه من الحزن، اتنے زیادہ مغموم، اتنے زیادہ پریشان کہ ان کی آنکھیں سفید ہو گئیں، آنکھ کی بینائی ختم ہو گئی، لیکن کیا کہتے رہے، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، میں اپنے غم، اپنے تکلیف کی شکایت اپنے رب سے کرتا ہوں، واعلم من اللہ ما لا تعلمون، اور میں اللہ کے حوالے سے جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ پھر ایک بار اور غلہ اور اناج لینے کے لیے اپنے بیٹوں کو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے مصر بھیجا، اور بھیجنے سے پہلے نصیحت کی، یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیسوا من روح اللہ، اے میرے بیٹو جاؤ یوسف کو اور اس کے بھائی کو تلاش کرو، اور یاد رکھو اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس مت ہونا، انہ لا ییسو من روح اللہ الا القوم الکافرون، اس لیے کہ اللہ کی رحمت سے صرف کافر قوم مایوس ہوتی ہے، مسلمان کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ یہ بھائی آئے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، یوسف علیہ السلام انہیں پہچان رہے تھے، یہ پہچان نہیں پا رہے تھے۔ قالوا یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ فاوف لنا الکیل وتصدق علینا، کہا اے عزیز مصر، اے وزیر خزانہ، ہمارے گھر میں بڑی پریشانی ہے، بڑی تنگی کی زندگی چل رہی ہے، آپ ہمیں سامان دے دیجئے اور ہمیں کچھ صدقہ بھی دے دیجئے، ہمیں کچھ اور زیادہ دے دیجئے، جتنا آپ دوسروں کو دیتے ہیں اس سے تھوڑا زیادہ ہمیں دے دیجئے، ان اللہ یجزی المتصدقین، بے شک اللہ صدقہ کرنے والوں کو بہترین بدلہ دیتا ہے۔ قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذا انتم جاهلون، یوسف علیہ السلام نے جب اپنے بھائیوں کی یہ بے بسی، اپنے گھر والوں کی حالت زار، اپنے بھائیوں کی زبانی سنی تو کہا هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذا انتم جاهلون، کہا کیا تمہیں معلوم ہے کہ تم نے نادانی میں آ کر یوسف کے ساتھ کیا کیا؟ ما فعلتم بيوسف واخيه،
یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ تم نے کیا کیا؟ نادانی میں کچھ معلوم ہے؟ قالوا انک لانت یوسف، بھائی حیران ہو گئے کہ ہم نے یہ کام کیا یوسف کے ساتھ، یہ تو یا تو یوسف کو معلوم تھا یا تو ہمیں معلوم ہے، اب یہ بندہ کون ہے؟ انہیں لگا ہو نہ ہو یہی یوسف ہے۔ قالوا انک لانت یوسف، کہا آپ ہی یوسف ہیں؟ قال انا یوسف وهذا اخي، کہا میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ قد من الله علينا، بے شک اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا۔ انه من يتقي ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين، بے شک جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، حالات پر، مشکلات پر صبر کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اتنے اچھے کام کرنے والے کو بہترین بدلے سے نوازتا ہے۔ اس کے بعد کہا تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، بھائیوں نے کہا کہ آپ کو اللہ نے ہمارے اوپر ترجیح دی، آپ کو اونچا مقام دیا، ہم ہی غلطی پر تھے، ہمیں معاف کر دیجئے۔ قال لا تثریبا علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، کہا کوئی مسئلہ نہیں، کوئی سرزنش نہیں، کوئی بدلہ نہیں، اللہ تمہارے گناہ معاف کرے اور وہ بہترین رحم کرنے والا ہے۔ یہ لے جاؤ میرا کرتا اور میرے باپ کے چہرے پر ڈال دینا، یہ اتی بصیرہ، ان کی بینائی لوٹ آئے گی، اور اگلی بار جب تم لوگ آنا تو پورے خاندان کو، پوری فیملی کو لے کر آنا۔ ادھر سے بھائی لوگ مصر سے نکلے، ادھر یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو گھر میں بیٹھ کر اپنے بیٹے کی خوشبو محسوس ہوئی۔ انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، کہا اگر تم لوگ مجھے پاگل نہ سمجھو تو مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ قالوا تاللہ انک لفی ضلالک القدیم، آس پاس بیٹھے ہوئے لوگوں نے کہا کہ آپ ابھی بھی بہت پرانی گمراہی میں ہیں، اسی طریقے پر جا رہے ہیں۔ فلما انجا البشیر، جب خوشخبری دینے والا آیا، القاہ علی وجہ فرتد بصیرہ، اور یوسف علیہ السلام کا کرتا ان کے چہرے پر ڈالا گیا، ان کی بینائی اللہ کی طرف سے معجزے کی صورت میں واپس آ گئی۔ یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا الم اقل لکم انی اعلم من اللہ ما لا تعلمون، کیا میں تم سے یہ بات نہیں کہا کرتا تھا کہ بے شک میں اللہ کے تعلق سے جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے؟ تو بھائیوں نے کہا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا کنا خاطئین، اے ہمارے ابو جان آپ ہمیں معاف کر دیجئے۔ کہا اللہ تمہیں معاف کرے گا، میں بھی معاف کرتا ہوں، اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ پھر اس کے بعد یہ پورا خاندان یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس مصر میں پہنچا، وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، اور تمام لوگوں نے یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کا سجدہ کیا۔ یوسف علیہ السلام نے تب باپ سے یہ کہا یا ابتی هذا تأویل رؤیا من قبل، یہ بچپن کے اس خواب کی تعبیر ہے، یہ آج گیارہ ستارے یعنی میرے گیارہ بھائی اور ایک چاند اور ایک سورج یعنی میری ماں اور میرے باپ یہ سجدہ کر رہے ہیں مجھے، یہ بچپن کے خواب کی تعبیر ہے۔ اس وقت یہ سجدہ جائز تھا لیکن ہمارے دین میں سجدہ تعظیمی کرنا بھی حرام ہے۔ یوسف علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ کی نعمت پر اس کا شکر ادا کیا، ربی قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تعبیر الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ، اور اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد دعا کی توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے اللہ تو جب مجھے وفات دے تو میں مسلمان رہوں، والحقنی بالصالحین اور میرا نام نیک لوگوں میں شامل کر لے۔ یہ یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کا واقعہ، یوسف علیہ السلام کی زندگی سے جڑے ہوئے مختلف لمحات جو اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن کے اندر اور اس سورہ یوسف کے اندر ذکر کیا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کیے گئے۔ اس واقعے کا، اس سورہ کا پیغام یہ ہے کہ آپ حالات پر صبر کریں، مشکلات پر صبر کریں، اللہ پر بھروسہ رکھیں، اللہ آپ کی زندگی سے مشکلات کو دور کرنے والا ہے، دشمنوں کی چالوں سے آپ کو بچا کر آپ کی زندگی میں روشنی لے کر آنے والا ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کا بھروسہ اللہ پر ہو اور آپ صبر سے، صبر کے ذریعے حالات سے نمٹنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے بعد سورہ رعد کا آغاز ہوتا ہے جس کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے مختلف اپنی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے، مختلف اپنی تخلیقات کا تذکرہ کیا ہے، چاند، سورج، ستارے، اور اپنی تعریف اللہ نے بیان کی ہے، اور آگے چل کر ایک حقیقت بیان کی آیت نمبر 11 میں ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ جب تک کوئی بندہ، کوئی انسان، کوئی قوم جب تک اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش نہیں کرتی ہے اللہ بھی ایسے لوگوں کو نہیں سدھارتا ہے، اللہ بھی ایسے لوگوں کی حالت کو تبدیل نہیں کرتا۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں تبدیلی آئے، اللہ آپ کے حالات کو تبدیل کر دے، تو آپ کو خود اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا، تب اللہ آپ کی مدد کرے گا۔ ان تنصر اللہ ینصرکم، اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، اللہ کی طرف قدم بڑھاؤ گے تو اللہ تمہاری طرف قدم بڑھائے گا۔ پھر آگے چل کر اللہ نے آیت نمبر 19 سے لے کر 25 تک جنت اور جہنم میں لے جانے والے اعمال ذکر کیے ہیں۔ اللہ نے کہا الذین یوفون بعہد اللہ، وعدوں کو پورا کرنا، ولا ینقضون المیثاق،
اور ایگریمنٹ کو نہ توڑنا، صلہ رحمی کرنا اور اللہ کے عذاب سے ڈرنا اور اپنے رب کی خشیت اپنے دل میں رکھنا. اللہ نے کہا یہ ایسے اعمال ہیں اور ایسے اعمال کرنے والے لوگوں کے لیے اللہ نے ایسی جنتیں تیار کر رکھی ہیں جس کے نیچے نہریں جاری ہیں. اولئک لہم عقبی الدار، ایسے لوگوں کے لیے آخرت کا ٹھکانہ ہے. وہیں پر اللہ نے جہنم میں لے جانے والے اعمال ذکر کیے. والذین یقطعون ما امر اللہ بہ ان یصلہ، جو لوگ قطع رحمی کرتے، رشتہ داری کو جوڑتے نہیں ہیں، اور والذین یقطعون ما امر اللہ بان یوصل ویفسدون فی الارض، زمین میں فساد پھیلاتے ہیں. اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار، ایسے لوگوں کے لیے اللہ کی لعنت ہے اور ایسے لوگوں کے لیے بہت برا ٹھکانہ ہے. آگے چل کر اللہ نے ایک اور جانکاری مجھے اور آپ کو دی. کہا ولقد ارسلنا رسلا من قبلک وجعلنا لہم ازواجا وذریہ، کہ ہم نے آپ سے پہلے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہتا ہے کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء اور رسول بھیجے، سب کے سب کو ہم نے بیوی اور بچوں والا بنایا تھا. یعنی سارے انبیاء نے نکاح کیے، شادیاں کی، سارے انبیاء کے بیوی اور بچے تھے اور اللہ رب العالمین کی نعمتوں میں انہوں نے زندگی گزاری. یہاں پر سورہ رات کا اختتام ہوتا ہے. اس کے بعد سورہ ابراہیم اللہ رب العالمین نے ذکر کیا، سورہ ابراہیم کا نمبر آتا ہے. سورہ ابراہیم کے ابتدا میں اللہ نے اپنی تعریف کی ہے، اپنی تخلیقات کا تذکرہ کیا ہے اور ایک چیز یہ بیان کی ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، کہ اگر تم شکر ادا کرتے رہو گے تو میری طرف سے مزید ملتا رہے گا اور اگر تم کفر کرو گے، ناشکری کرو گے تو بے شک میرا عذاب بہت سخت ہے. پتہ یہ چلا کہ اللہ کی طرف سے ملنے والی نعمتوں پر شکر ادا کرنے سے ہمیں مزید اس میں برکت ملتی ہے، ہمیں اللہ کی طرف سے مزید نعمتیں ملتی ہیں، اور ملنے والی نعمتوں پر ناشکری کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان نعمتوں کو چھین لیتا ہے اور کسی عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے. آیت نمبر اس کے بعد 10, 11, 12, 13 میں اللہ رب العالمین نے ایک قوم کا واقعہ، ایک گاؤں کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ کچھ پیغمبروں کو ہم نے بھیجا، انہوں نے لوگوں کو دین کی دعوت دی تو انہوں نے کہا لنخرجنکم من ارضنا او لتعودن فی ملتنا، کہ ہم تمہیں اپنی زمین سے، اس ملک سے نکال دیں گے یا تم ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں واپس لوٹ آؤ. فاوحا الیہم ربہم لنہلکن الظالمین، تو اللہ نے یہ کہا کہ ہم ظالموں کو ہلاک و برباد کریں گے، یہ تمہیں تمہارے علاقوں سے نکال نہیں سکتے. ولنسکننکم الارض من بعدہم، اور ہم تمہیں اس زمین کا مالک بنا دیں گے، انہیں ختم کر دیں گے، لیکن کس کے لیے؟ ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید، یہ ان لوگوں کے لیے جن کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا خوف ہو اور اللہ پر مکمل طور سے جن کا ایمان ہو. پھر اللہ نے جہنمیوں کا آپسی مکالمہ ذکر کیا ہے اور جہنمیوں سے شیطان کے گفتگو ذکر کیا. جہنمی آپس میں بات کر رہے ہوں گے، کاش ایسا ہوتا، کاش ویسا ہوتا. شیطان ان سے کہے گا لما قضی الامر ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم وما کان لی علیکم من سلطان، کہ دیکھیں تمہارا دوش ہے، ساری غلطی تمہاری ہے، میں نے تو تمہیں ورغلانے کا کام کیا تھا، بہلانے پھسلانے کا کام کیا تھا، لیکن اللہ کا وعدہ سچا ہے، اللہ کا وعدہ سچا تھا. میرا بھی ایمان ہے کہ اللہ کی بات سچی تھی، قیامت آنے والی تھی، سب کچھ ہونے والا تھا، میری بات تمہیں نہیں ماننی چاہیے تھی، لیکن میں نے اپنے وعدے کے مطابق اپنا کام کیا، لیکن تم لوگوں نے اپنی عقل کا، اپنے ذہن کا صحیح استعمال نہ کر کے اپنے آپ کو میرے راستے پر لگا دیا، اللہ کے رب کے راستے کو چھوڑ دیا. یعنی شیطان بھی اپنا پلہ، اپنا دامن جھاڑ لے گا. پھر اللہ نے آگے اپنی نعمتوں کا، احسانات کا ذکر کیا. اللہ کہتا اللہ الذی خلق السماوات والارض، آسمان و زمین کی پیدائش، وانزل لکم من السماء ماء، آسمان سے بارش کا نزول، فاخرج لکم به من الثمرات رزقا لکم، زمین سے مختلف طرح کے میوے، پودے، پھل، فروٹ، غلے، اناج کا نکالنا، وسخر لکم الفلک لتجری فی البحر بامری، اور سمندر میں، دریا میں کشتی کا، جہاز کا چلنا، وسخر لکم الانہار، نہروں کا ہمارے لیے جاری کر دینا، سورج کا، چاند کا، ان ساری چیزوں کا ہمارے لیے مسخر کر دینا، یہ ساری چیزیں ہمارے لیے ہیں. پھر اللہ کہتا ہے وآتاکم من کل ما سألتموہ، اور تمہاری ضرورت کی ساری چیزیں اللہ نے تمہیں دے دی ہیں، جن چیزوں کا تم نے اللہ سے مطالبہ کیا وہ ساری چیزیں تمہیں مل گئی ہیں. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اے انسان اگر تو اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہے، کاؤنٹ کرنا چاہے، گننا چاہے، لا تحصوها، تو اس کو شمار نہیں کر سکتے، اس کو گن نہیں سکتے، لیکن اللہ کی اتنی نعمتوں کے باوجود انسان کی حقیقت کیا ہے؟ ان الانسان لظلوم کفار، انسان ظالم ہے، ناشکرہ ہے، اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکریہ ادا نہیں کرتا ہے. اللہ رب العالمین نے اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی چند دعاؤں کا تذکرہ کیا ہے.
ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ملک کے لیے دعا مانگی، رب اجعل ھذا البلد آمنا، اے اللہ اس شہر کو امن و امان والا شہر بنا دے. اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنی ذریت، اپنی نسل کے لیے دعا مانگی، وجنبنی وبنی نعبد الاسنام، کہ اللہ تو مجھے بھی، میری اولاد کو، میری نسل کو بتوں کی عبادت سے بچا لے. اس کے بعد اس علاقے کے لیے دعا مانگی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدتم من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات، لوگوں کے لیے کہ اللہ یہاں بھی جو لوگ آ کر آباد ہوں، اللہ انہیں پھلوں کے ذریعے ان کی زندگی میں برکت دے اور ان کی زندگیوں میں مختلف طریقوں کی برکتیں اللہ نازل فرما، لعلہم یشکرون، تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن. پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ کی طاقتور ہونے کا اعتراف کرتے ہوئے کہا، اے اللہ تو مجھے بھی نماز قائم کرنے والا، میری اولاد کو نماز قائم کرنے والا بنا. ربنا وتقبل دعا، اے اللہ تو ہماری دعائیں قبول کر لے. ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اے ہمارے رب تو مجھے بھی معاف کر دے، تمام مسلمانوں کو معاف کر دے، میرے والدین کو معاف کر دے اس دن جس دن قیامت قائم ہوگی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعائیں جو انہوں نے اپنے لیے کی، اولاد کے لیے کی، اس علاقے کے لیے کی، وہاں کے انسانوں کے لیے کی، اپنی نسل کے لیے کی، ہمارے لیے کی، مسلمان مرد اور عورتوں کے لیے کی، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دوسرے لوگوں کو، اپنے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اس پارے کے آخر میں اللہ نے دو بڑی اہم باتیں بیان کی ہیں. پہلی بات یہ کہ اللہ ظالموں کے اعمال سے غافل نہیں ہے. جو ظالم کرتے ہیں، جو ظالم لوگوں پر ظلم ڈھاتے ہیں، ستاتے ہیں لوگوں کو، عوام کو، علاقے کے لوگوں کو ستاتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب سے زیادہ طاقتور ہیں، پاورفل ہیں، کوئی ہمارا کچھ نہیں کر سکتا. اللہ کہتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، کہ آپ اللہ کو ظالموں کے کاموں سے، ظالموں کی حرکتوں سے غافل نہ سمجھیں. وہ انہیں ڈھیل دے رہا ہے، مہلت دے رہا ہے، لیوم ان تشخص فیہ الابصار، اس دن کے لیے جس دن ساری نظریں جھک جائیں گی. یہ اللہ نے کہا، اللہ ظالموں کے اعمال سے غافل نہیں ہے. ہمارے حساب سے اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے، لیکن اللہ کے ہاں دیر نہیں ہے. مظلوم کی دعائیں رنگ لاتی ہیں، ظالموں کا حساب بے باک ہوتا ہے، اور ظلم ایک ایسا جرم ہے جس کی سزا ظلم کرنے والے کو اسی دنیا کے اندر اللہ کی طرف سے مل جاتی ہے. آخری بات جو اس پارے کے حوالے سے ہے، قیامت کے دن کافروں اور ظالموں کی حسرت اور ان کا انجام ذکر کیا. کافر اور ظالم لوگ آ کر اللہ کے پاس کہیں گے، ربنا اخرنا الى اجل قریب نجد دعوتک ونتبع الرسل اولن تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال، وہ اللہ سے مہلت مانگیں گے، اللہ سے ایک اور زندگی مانگیں گے، اللہ سے کچھ اور ٹائم مانگیں گے تاکہ وہ بھی نیک اعمال کریں، تاکہ وہ بھی آئیں اور اپنا نام نیک لوگوں میں شامل کریں. اللہ کہتا ہے وتر المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد سرابیلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، انہیں مہلت نہیں ملے گی بلکہ ان کے چہروں پر جہنم کی آگ کو ڈال دیا جائے گا، جہنم کی آگ سے ان کے چہروں کو ڈھانپ دیا جائے گا. لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت، تاکہ اللہ ہر نفس کو اس کے اعمال کے برابر بدلہ دے. بے شک اللہ حساب لینے والا ہے، جلد حساب لینے والا ہے. ہمیں اسے حساب دینے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے، اللہ مجھے، آپ کو، ہم سبھی کو نیکیوں کے کام کرنے، برائیوں کے کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.